दोस्तों में कोई मामला हो जाए, बोलचाल बंद हो जाए, तो जो पहले मनाने जाएगा वो जन्नत में भी पहले जाएगा। अब मैं छोटा हूँ, हसन वीर बड़े हैं, अगर मैं पहले मनाने गया तो फिर नाना पाक के फरमाने मुबारक के मुताबिक जन्नत में पहले मैंने जाना, तो हुसैन से कैसे बर्दाश्त होगा हसन वीर बड़े हों और वो जन्नत में पहले जाएं और हुसैन छोटा हो और जन्नत में पहले चला जाए। इसलिए मैंने जाना। हजरत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु कहते हैं, मैं हजरत हसन पाक की बारगाह में सारी बात सुनाई दी। हजरत हसन पाक बात सुन के उठ खड़े, फरमाया सदका अखी, मेरे वीर ने सच किया, चल अबू हुरैरा मैं ही पहल कर लेना मैं जाके। लेकिन पता नहीं हजरत किस तरफ चल निकले, किस तरफ चल। हजरत साहब इन्नी की चादर लीरो ली रहे, समझ नहीं आता किथे तरोपा लावा ते किथों छड्डां। इन्नी चादर उम्मत दी लीरो लीर, समझ नहीं आती केड़ा तरोपा लावा केड़ा छड्डां, पहले केड़ा लावा बाद विच केड़ा। खैर खा नहीं है उम्मत इल्ला माशाअल्लाह, नेकां पाकां नूं कढ के समझ नहीं आती किथों सी आप। जब देखता हूं तो कभी ज़हन में कोई मौजू आता है, कभी कोई आता है, कभी कोई आता है, कभी कोई आता है। और एक दरवेश ने मुझे समझाया तो उसने कहा, मिस भाई जदों किते तकरीर करन जाएं, तकरीर करन तो पहले यह सोच लें कि तेरी तकरीर सिर्फ इन्हां ने नहीं सुननी है, तकरीर मदीने वाले सोहणे ने भी सुननी है। कि आज गया था मेरी उम्मत को क्या क्या किया, आज गया था तो मेरी उम्मत को बाकी मालका नूं की जवाब देना, इसलिए समेटिए अपना आप। हज़रत साहब सिर्फ इन्हूं समझाना मन जांदा है भी नहीं। हज़रत जी जिहड़ियां खुराकां असीं खाण डए हां, मैनूं ते नहीं लगदा असीं 55-60 ते मसे जां किहड़ी शै खा, किहड़ी शै नूं असीं माफ कीता, रब दे नूर नूं असीं आटे नूं असीं नहीं छड्डिया, मर्चां तक नहीं छड्डिया। मुझे वो स्टमक इशू हुआ, डॉक्टर ने कहा हजरत सुरख मिर्च नहीं खानी। मैं घर आया, बच्चों को अम्मी को कहा सुरख मिर्च ना पाएंगे, मुझे तकलीफ थी उस वक्त बड़ी ज़्यादा। उन्होंने कहा मैं नहीं पाऊंगी। मैं क्या तू नहीं बाज आती, मैं हजरत वो मिर्चा लैके ना तो बाहर क्यारी च रोड़ छड्डी। 2 दिन बाद मैं वेख्या तो कीड़ियां मिर्चा नूं चढ़ियां। मैं बड़ा हैरान होया भी कीड़ियां ने मिर्चा कितनी। बहरहाल वो 1-2 दिन गुजरे तो इतना इतनी सी ना रह गई, बाकी वो खा गई। बाद में समझ आया मर्चा छड़ गई ने, बूरा लै गई। कोई बच्चे जिन्हों मौका नहीं, कोई बच्चे जिन्हों मौका मिले और बाल आया दीवा बाल के लबे मौका मिले कितनी हजरत उम्र। चलो मैं कहता हूँ जी 80 करो, तो साहब 80 to 40 तो सोना है, बाकी 40 रह गए। पुत्र 40 साल की गल नहीं साहब, इन्हूं समझा ली कोई मुड़ जा सिर्फ 40 साल। पुत्र जन्नत के क्या कहने, जन्नत की नेमतों के क्या कहने, वो क़यामत का एक दिन ही 50,000 साल का। जन्नत की नेमतों का तो क्या, शराबन तूरा है, इन्नल लज़ीना आमनू व अमिलुस सालिहात अन्ना लहुम जन्नातिन तजरी मिन तहतिहा, सिर्फ 40 साल वास्ते असीं सारा कुछ सिर्फ 40। जन्नत का क्या कहना, पढ़ो सूरह रहमान, करो जन्नत की सैर, देखो जन्नत में अल्लाह ने क्या क्या नेमत दी। 30 साल उम्र, 31 आएगा, 30 ब्रेक, भरपूर जवानी है। 31 आएगा, लिखा है किताबों में, वो जो जन्नत में बीवी होगी देख के कहेगी तुसी कल ना बहुत सोने हुस्न बढ़ेगा। 31 कदी भी आएगा, किसी का रंग पक्का नहीं है, किसी दी अखां छोटियां नहीं होंदी, किसी का नक छोटा नहीं है, मुकम्मल कामिल हुस्न, सोहणियां अखां, सोहना मत्था, सोहना नक, सोहने नैन नक्श, कदी कती नहीं है। लेकिन हमने क्या किया,
40 साल रख ले और जन्नत की सारी नेमतों का क्या कहना। हजरत एक दो नेमतें कुर्बान जाओ, एक अल्लाह का दीदार, दूसरा जन्नत में हुजूर का साथ है। लेकिन की कीता 40 लाख में। और मैं नहीं कह रहा, इकबाल भी रोया था आज से 100 साल पहले। उसने कहा था किया है तूने मताए गुरूर का सौदा, किया है तूने मताए गुरूर का सौदा, फरेब सूदो ज़यां ला इलाहा इल्लल्लाह। ये माल और दौलत है दुनिया, ये रिश्ता होता है बुताने वहम गुमा ला इलाहा इल्लल्लाह। लेकिन 40 साल बड़ा हजरत जी लगे थे, मेरा पुत्र, मेरी धी, मेरा ये केड़ा रोज का हमारा काम है, रोज दी सब एक टाइम की किसी ने साढ़े की रोटी तक नहीं छड़ी। सानू दब के आके सब तो पहले इन्होंने घर रोटी खानी है, तू इन्होंने लिखदाई हो। एक टाइम की किसी ने रोटी नहीं छड़ी। इन्होंने इन्ना भी याद होएगा चौल ठंडे ने, इन्होंने इन्ना भी याद होएगा सालन ठंडा है, इन्होंने इन्ना भी याद होएगा जाओ ताज़ियां रोटियां ले। मैं रोज देखता मैं कहना हो बंदे बंदे। फिर मैनू मोहम्मद बूटा गुजराती याद आता, मोहम्मद बूटिया झूठा ही जग सारा। अरे सब एक वेले की रोटी मेरे लिए किसी ने नहीं, मेरी भैन ने भी खानी है, मेरे भरा ने भी खानी है, मेरे भतीजिया ने, मेरे अपने ने भी खानी है, मेरे कुड़मा ने भी खानी है, मेरे पुत्र ने भी खानी है, मेरी धी ने भी खानी है। मैं इन्हां वास्ते रब छड्डी बैठा। जोर दी आवाज पई हजरत इन्हां चों किसी नाल फिरन दे नहीं गया। असर दी आवाज पई इन्हां चों किसी नाल फिरन दे नहीं गया। टाइम रब दा सी दे इन्हां नूं छड्डिया। लेकिन जदों मैनूं लोड़ पई मैनूं किसी ने देना, बड़े औखे हो के आणगे जनाजा पढ़न पे, मौलवी नूं घूरनगे, पढ़ा भी सी जाना। मेरा रोज का काम है, तो जनाजे में तकरीर नहीं करता, अपनी इज्जत बचाने बोल पड़ते हैं बीच में। मुझे को कहे ना तकरीर कर, मैं नहीं करता। अबल तो वैसे मैं पढ़ाता भी बड़ा काम, मुझे पता मेरी इज्जत अपने हाथ, इन्होंने बोल पढ़ना भी। ये जनाजा पढ़ने थोड़ा आते हैं। जेड़ा बंदा जोर पढ़ने नहीं आया, जनाजा पढ़ने आ गया, सोचो हाँ जरा कितना तंग होके आया होगा। जिसके पास अल्लाह के लिए टाइम नहीं और वो तेरे जनाजे पे आ गया, कितना तंग होके आया होगा। जनाजा पढ़नगे, लेकिन इस तरह के जनाजा आंदा तेरे पीछे खलोणगे, लेकिन तेरे लिए इन्ना भी नहीं कह सकेंगे अल्लाहुम्मा गफिर ली हय्यिना व मय्यितिना व मय्यित। ले जाएंगे फटाफट दबड़ गया। नबी पाक अलैहिस्सलाम ने फरमाया नहीं देखा ऊंट लाल हुए, गोशत हुए बड़े, नहीं देखा। लेकिन ठहरना की करेंगे कहा मोहम्मद बूटिया झूठा ही। मोहम्मद बूटिया कसूर हमारा है। कुरान में तो अल्लाह ने पहले कहा था कि मैनेज करना है। कुरान पहले कह रहा है या अय्युहल्लज़ीना आमनू ला तुल्हिकुम अमवालुकुम व औलादुकुम अन ज़िक्रिल्लाह। ईमान वालों ध्यान रखना कहीं तुम्हारा माल और तुम्हारी औलाद तुम्हें हमसे गाफिल न कर दे। मतलब की कि साडा टाइम इन्हां नूं देना, साडा टाइम सानू ते इन्हां दा टाइम साडा नहीं इन्हां नूं देना। कुरान तो कह रहा मैनेज करना है, क्योंकि टाइम इन्हां दा भी है। नबी करीम अलैहिस्सलाम तलीम आयशा सिद्दीक़ा रज़ियल्लाहु तआला अन्हा पूछना, आयशा तू इजाजत दी तो मैं अपने अल्लाह दी बात टाइम आयशा टाइम इन्हां दा भी है। लेकिन की फरमाया साडा इन्हां नूं देना, जोर दा टाइम साडा है इन्हां नूं देना, असर दा टाइम साडा है इन्हां नूं देना। कब मना किया अल्लाह ने कि इन्हां नूं ना दो। अल्लाह ने एक एक रिश्ते का नाम लेके का प्यार फरमाया तुम में सबसे बेहतर वो है जो अपनी बीवियों के लिए बेहतर है, मैं तुम में सबसे ज्यादा अपनी बीवी के लिए। और मैं अफजल तरीन सदका अपनी औलाद पे खर्च करता। किसने मना किया? लेकिन बस एक गल आखी कि साडा टाइम इन्हां नूं देना, ते जे देगा तो फिर होना की है, जे तैनूं लोड़ पैनी है इन्हां ने तैनूं टाइम देना। मोहम्मद बूटिया झूठा है, मोहम्मद बूटिया झूठा है, मोहम्मद बूटिया झूठा ही जग सच्चियां
ہے گھر آ کے چور کھانے بس آ کے گھر آ کے سارے چور کھانے ان کرن کی نے ٹھا کے باہر پوچھنا کی تیرا رب برادری تو پوچھ بڑا اسی برادری کا تابڑا ہر ویلے سر تے چکے گڈیاں پیچھے لکھایا ٹھیک ہے تمہارے نارووال کا ظفروال کا شکر گڑھ کا پسرور کا مزاج کوئی اور ہے لیکن ساڈے نزدیک عزت والا وہ ہے جڑا بہت ڈردا ہے ادھر ایسا معیار کسی نے پوچھ نہیں 7-8 سال بعد جا کے پتہ چلے ہمیں کوئی پریا نہیں بیٹھی کوئی پنچایت نہیں بیٹھی انہیں بہ کے دسیا ہوئے لے بھی پترا تین بڑی ضروری گل دس جی کی جی کسی کو ہاں جڑی ضروری گل سی وہ دسی اور میں بڑی ضروری گل دسنی کوئی نیک بندہ لبو کوئی حافظ لبو کوئی شاہ صاحب لبو کوئی عالم لبو کوئی صالح گل بڑی ضروری آ گیا جی وضو کر گل بڑی ضروری دسی کر لیا وضو جی انہوں نے ایس کان چ دس اللہ اکبر اللہ اکبر ایسی بات تو نہیں پوچھی جائے گی جو بڑی انہی عمر میں پتہ ہی نہیں اگر جو گل پوچھی جانی جڑی دنیا تے وہی گل لیکن اگو ساڈا قصور اسی یاد کیتی اشہد ان لا الہ الا اللہ اشہد ان محمد رسول اللہ حی علی الصلاة حی علی الفلاح اللہ اکبر لا الہ الا اللہ دس نہیں سکے میری کھبے کی میں دس تیز تو یا کرنا لیکن یاد کیتا ماں دی تیرا دین ماں کو کی کہندا رہے ہیں نبی پاک اس لیے بھائی ہر وقت یہ آنے والا ہر وقت یہ کریے اپنا فرشتے پوچھا فٹک ربی اللہ میرا رب میں کیا نا بڑا کوئی محفل اس طرح دی نہیں بلکہ اب تو حالات اتنے خراب ہیں بندہ چنگا بھلا نال پڑھنا تو انہوں آ کے کہتے ہیں ماں دی شان نال ماں کی فرمائش ہوتی ہے 20 سال ہو گئے میں نہیں کدی ویکھیا کدی کسی نے یہ بھی فرمائش کیتی ہوئے سب اللہ دی شان سنا فرمائش بھی دیکھیے پھر ان میں سے بھی کوئی فرمائش نہیں اس قدر اللہ کو گیا دل ہی نہیں کرتا اور کبھی حضرت نبی کریم علیہ السلام نے رنگ بھرے صحابہ نبی علیہ السلام سے پوچھ کے رہے ہیں سونے محبوب یہ تھے انہاں دو اکھاں نال رب نو ویکھنا آپ دا خاصا ہے سونے ہوئی جنت میں اسی ویکھ سکاں گے رب نو کتنی محبت تھی صحابہ کے دل میں جان چڑھے
نبی علیہ السلام نے چند نال توجہ کرا دی میں صحابہ جویں چند ویکھدے پئے ہیں جنت وچ تسی اپنے رب نوں ویکھو پھر حضرت صاحب اے 40 سال کیفیت کیا کیا ہے عاشق اہم اللہ نوں ویکھن تو محروم ہوگا 500 سال لنگ جان گے کوئی اکھ بھی نہیں چمکے گا اس لیے کوئی یار وقت یہ نماز پڑھی اور کوشش کرو جویں نہ بچیاں نوں ایتھے لے آؤ اور رلیے کوئی آپس میں صلاح کری حضرت مسجد چلے حضور دی خوشی کی ہے کہ کتنے آن اے جو کیتا ساڈی خوشی کہ سارے کتنے آن انہوں نے خوشی کی ہے کہ جویں ایتھے نے اینجی ہے کتنے آن فجر وچ انہوں نے خوشی اپنی خوشی منا رہے ہیں انہوں نے خوشی لے کے رلی سر جوڑی مسجد تاکہ اللہ راضی نبی کریم علیہ السلام اللہ سب کے حال میں رحم اللہ اسما پیش کیا ہے اللہ سب کو پیش کر کہ حضرت بڑے حالات خراب ہے لیکن اسی بالکل میں کل کراچی تھا وہی لنگر پتہ نہیں کتنے نشے لگیاں نے موجہ لگیاں نے موجہ ہونا جڑی افغانستان بارڈر پہ جنگ چلی یہ ساتھ والے بالکل تیار اسرائیل والا معاملہ کیا تسلیم کرنے جا رہے ہیں قادیانی دن بدن سر اٹھا دن بدن بے لگامے ہو بے موارے ہو بس وہی ہے تسی میری تعریف کرو میں تڑی تسی اپنے رسول علیہ السلام ایسے بھی ترجیح بندے بیٹھے اللہ تعالیٰ سلامت رکھے کچھ اتنا عظیم لے کے جاؤ کی کرنا ہے پہلے آئیے کہ طرح سارے اتنا عظیم اسی نماز چھڑنی ہے پھر بہت سارا حشر قیامت نبی کریم علیہ السلام کی بارگاہ میں جانا اللہ کی دیکھو نا پتر دیکھیا نہیں قیامت والے دن جس طرح اللہ پاک جلوہ گری کرنے کی انداز ہوگا ایک ایک نے پیش ہو میری بات تیری بات تیری بات تیری بات سب اللہ پاک دی ذات میں پہلی ملاقات انداز کی ہوگا میں اللہ کس طرح اپنے بندیاں کے سامنے جلوہ گری کرے لیکن اس پہلی ملاقات سے پہلا سوال کی سلیمان پلے رہے چلو آپس سے بیٹھے ہیں پتر وہ دن تے آنا ہی آنا ہے قرآن بار بار کہہ رہے ہیں اس دن چلو آپس سے بیٹھے ہیں دلوں میں جواب کی دینا پڑا کی کہوں گا کیوں نماز نبی کریم علیہ السلام نے تو امت کی یہاں تک خیال رکھا فرمایا ایک بندہ کیوں کہے گا جی ذمہ داری بڑی ٹریکٹر ٹرالیاں تگے بچے گھوڑے مربے کنڈے جائیداد بڑی تھی اور ٹائم تو فرمایا اللہ فرمائیں گے سلیمان علیہ السلام نے بھی بوتی تھی کیوں نہیں تھی سلیمان علیہ السلام نے ہفت اقلیم دی بادشاہت دیتی ایک لمحے لی میرے سلیمان میرے تو غافل نہیں بانا چلنا دیکھا ایک بندہ کہے گا اللہ پاک میں تے بیمار ہی نہیں ایسے نہیں کرنی اللہ فرمائیں گے تو میرے ایوب علیہ السلام نے بھی بہت بیمار لمحے لی میرے ایوب میرے تو غافل ہوئے یہاں تک کہ بندہ کہے گا یا اللہ میں تیرے جیلا
اللہ فرمان گے جیل بھیجتے 14 سال دی میرے یوسف بھی گئے ایک لمحے دی کوئی بہانہ کوئی بہانہ. اس لیے پھر میاں محمد بخش صاحب نے فرمایا عذر بہانہ چلنا نہ عذر بہانہ چلنا نہ ہی. بڑے پتر یار نہیں میرا دوست میرا یہ پتر اینا دی چھڑ میں اپنی سکی تھی کر جانا دیئے ایک نیکی چاہیے پتر کا جانا پتر ایک نیکی ہے تو گل پسی تو میرا پتر ہے میں تیرے نیکی کی نہیں تیرے بڑا ہے اگر امی سردی دے ایک بڑی کر جانا ماں کر جانا پیو کر جانا عذر بہانہ چلنا تے جو آکھے سو کر دے آخر مجھے ٹہنا قانون کل مریے. حضرت جی آؤ والا کول نہیں کہ بندہ بہ کے پیا ویکھے پتہ نہیں کیڑا قرآن ہے اس کول دا اینڈ پہلے لکھویا ہے سلیمان نہیں کہ آؤ والا کول کل من علیہا فان سلیمان ٹہنا ہے کل من علیہا فان سلیمان نہیں ٹہنا ہے کل نفس ذائقۃ الموت سلیمان نہیں ٹہنا ہے قل ان الموت الذی تفرون منہ فإنہ ملاقیکم سلیمان نہیں ٹہنا ہے کہ کل من علیہا فان وَيَبْقَى وَجْهُ رَبِّكَ ذُو الْجَلَالِ عذر بہانہ وہ چلنا نہ تے جو آکھے سو کریے وہ دیگر نوجے جانا قانون کل مریے کل یاد رکھنا عقل نہیں ہے روز دیکھتے ہو پھر بھی نہیں مڑتے روز دیکھتے ہو پھر بھی اس لیے میرے لیے بھی دعا کرو اللہ رحمت عمل کی توفیق سونی زندگی اللہ سونی موت عطا کوئی نماز نہ چھوٹ جائے قضا کر معافی منگی توبہ اچھے برا بنے اچھا پتر ہاں میرے جننے بچے اچھے بڑے پتر بھائی بابے دے مرن تے پنڈ والے نوں کھوانے ہیں مالٹے تو جیوندے انہاں نوں کھوا باجو سارے پنڈ نوں انہاں نوں جیوندے وہ ویسے 10 سال دی عمر باجو بار مائیاں بابے دی عمر چھڑنے ایسے بڑے پتر قیامت والے دن پیش ہونے نے مالکاں دے ماں دا پیو دا یونس بھائی صاحب کی بھی نہیں گل کدی کوئی پتر بھی ماں نوں ماردا کدی کوئی پتر بھی پیو نوں ماردا ہاں پتر گولی دے کے اپنے رویے نال مار بے توجہی نال مار
मैं कराची कल गया, आज अब बेटा इब्राहिम जब मैं निकला तो एक हफ्ता इतवार था, पूछा मैं ये लेके उन्होंने कहा बाबा मेरी गड्डी ले मेरी गाड़ी उन्हें गल मैंने कोई नहीं ये कितने रब वक्त वेला ले आए इन्नी उम्र हो गई वो जवान हो गई मैं मंजी ते एक दिन उन्हें कितने जान लगना बैग तैयार हो गए ये हो गया तो मैं मंजी ते बैग फुड़न लिया था ये मैनू क्यों नहीं पुछता पिया पूरी कराची चला मैं की लै ਅਸੀਂ ਪੁੱਛਦੇ ਇਹ ਪੁੱਛਦੇ ਨੇ ਜਦੋਂ ਸਾਡੀ ਵਾਰੀ ਆਉਂਦੀ ਹੈ ਅਸੀਂ ਪੁੱਛਦੇ ਤੇ ਅੰਦਰ ਜੀ ਗੱਲ ਭੁੱਲਦੀ ਕਿੰਨੀ ਗੱਲ ਭੁੱਲਦੀ ਉਹ ਫਿਰ ਅੰਦਰ ਕਈ ਤੂਫਾਨ ਆਉਂਦੇ ਕਿੰਨੀ ਵਾਰੀ ਇਹ ਤੂਫਾਨ ਬਰਦਾਸ਼ਤ ਕਰੇ ਫਿਰ ਇੱਕ ਵਕਤ ਆਉਂਦਾ ਜਾਂ ਇਹ ਠਾ ਹੋ ਜਾਂਦਾ ਤੇ ਜਾਂ ਬਾਬਾ ਮਰ ਜਾਂਦਾ ਮਾਈ ਮਰ ਜਾਂਦੀ ਹੈ ਹਸਪਤਾਲ ਵਾਲੇ ਲਿਖ ਛੱਡਦੇ ਨੇ ਮੌਤ ਕੀ ਵਜ੍ਹਾ ਹਰਕਤ ਕਲਬ ਕਾ लेकिन डॉक्टर ਨੂੰ ਇਹ ਨਹੀਂ ਪਤਾ ਕਿ ਇਸ ਕਲਬ ਨਾਲ ਔਲਾਦ ਨੇ ਕੀਤਾ ਕੀ ਹੈ ਕਿ ਰੋਕੀ ਗਿਆ ਲਿਖਦੇ ਨੇ हजरत मौत की वजह सुईन का मैं नहीं लिखते कितना को प्रेशर पे है वो लिखया है मुनकर ते इसलिए भाई कुल 10वीं ते ਜਿਹੜਾ ਪਿੰਡ ਵਾਲੇ ਨੂੰ ਕੱਲ ਜਿਉਂਦਿਆਂ ਜਿਉਂਦੀ ਆ ਕਿਲੋ ਸੇ ਇੱਥਾ ਨਾ ਕੋਲ ਬੈਗ ਕਿਲੋ ਖੂਨ ਮਾਈ ਬਾਬੇ ਦਾ ਪਿਆਰ ਦੇ ਇਹ ਤਵੱਜੋ ਅੱਲਾਹ ਜਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਤੋਂ ਫਰਮਾਇਆ ਕਿ ਵਕੁਰ ਰੱਬਿਰ ਹਮ ਕਮਾ ਰੱਬਯਾਨੀ ਸਗੀਰਾ ਉਹਦੀ ਵੀ ਇੰਨੀ ਖੁਸ਼ੀ ਹੋਈ ਉਹਨੇ ਸਾਰਿਆਂ ਨੂੰ ਫੋਨ ਕਰ ਕਰਕੇ ਦੱਸਿਆ ਐ ਮੁਹੰਮਦ ਅਲੀ ਨੇ ਪਹਿਲੀ ਵਾਰੀ ਮਾਣੀ ਕਿਹਾ ਉਹਨੇ ਤੇ ਤੇਰੇ ਮਾਣੀ ਕਹਿੰਦੇ ਸਾਡੀ ਵਾਰੀ ਆਉਂਦੀ ਤੇ ਸੁਣਨ ਦੀ ਆਵਾਜ਼ ਚੰਗੀਆਂ ਲੱਗਦੀਆਂ ਉਹਨੇ ਮਾਣੀ ਕਹਿੰਦੇ ਸਾਰਿਆਂ ਨੂੰ ਦੱਸਿਆ ਐ ਮੁਹੰਮਦ ਅਲੀ ਬੋਲਿਆ ਜਿਹਨੇ ਪਹਿਲੀ ਵਾਰੀ ਸਾਡੀ ਵਾਰੀ ਆਉਂਦੀ ਸਾਨੂੰ ਆਵਾਜ਼ਾਂ ਚੰਗੀਆਂ ਲੱਗਦੀਆਂ ਜਿਹਦੇ ਦੇਖੋ ਮੇਰੇ ਤੇ ਵੀ ਇੱਕ ਮੌਕਾ ਸੀ ਮੇਰੇ ਕੋਲ ਗੱਡੀ ਨਹੀਂ ਸੀ ਆਪਣੀ ਅੰਮੀ ਜੀ ਨੂੰ ਕਹਿਣਾ ਅੰਮੀ ਤਾਂ ਸ਼ਹਿਰ ਅੰਮੀ ਕਹਿਣਾ ਸੁਲੇਮਾਨ ਕਾ ਸੁਲੇਮਾਨ ਸਾਈਕਲ ਅੰਮੀ ਜੀ ਮੈਂ ਸਾਈਕਲ ਅੰਮੀ ਜੀ ਨੇ ਵੱਡੀ ਚਾਦਰ ਲੈਣੀ ਛਪਾਣਾ ਆਪਣੇ ਆਪ ਨੂੰ ਪਰਦਾ ਕਰਦੇ ਸਨ ਤੇ ਮੈਂ ਨਾ ਪਿੱਛੇ ਸਾਈਕਲ ਤੇ ਬਹਿ ਜਾਣਾ ਮੈਂ ਫਿਰ ਸਿਆਲਕੋਟ ਦਾ ਚੱਕਰ ਪਿੱਛੋਂ ਉਮੀਦ ਹੀ ਸਾਈਕਲ ਤੇ ਸੈਰ ਕਰਾਂਦਾ ਇਹ ਤਾਂ ਦੁਨੀਆ ਦੀਆਂ ਮਹਿੰਗੀਆਂ ਗੱਡੀਆਂ ਤੇ ਸੈਰ ਕਰਾਂਦਾ ਰੰਗ ਕਿਹੜਾ ਬਈ ਮੈਂ ਬਸ ਜਦੋਂ ਮਾਂ ਗਈ ਉਹ ਗਏ ਜਿੰਨੀ ਦੇਰ ਵਾਲਾ ਸਾਹਿਬ ਆਇਆ ਵਾਲਾ ਸਾਹਿਬ ਨੂੰ ਜਲੇਬੀਆਂ ਸਿਆਲਕੋਟ ਦੀ ਇੱਕ ਦੁਕਾਨ ਦੀਆਂ ਬੜੀਆਂ ਪਸੰਦ ਜਦੋਂ ਕੋਈ ਸ਼ਹਿਰ महबूजी वास्ते जलेबियाँ ले
وسیلے سن بڑے سے بہت زیادہ وسیلے جا کے جلیبیاں رکھ ہوئے ہے کہ میں مجھے ٹھنڈ کی جلیبی لین دے دوجی چوتھی بابا مرتا کی کوئی نہیں غصہ کر لینا چل دے پھر مجھے لے ایک کٹ کے دینی بہت سواد نہیں میں اسپیشل کٹائی دے پھر دوجی دینی تو نال ہی بری کھانا سوڈا یا اللہ میرا منہ مٹھا کر تو سدا دا منہ مٹھا ہی رکھی لہراں بہراں لہراں بہراں دیر امی حیات سن حضرت میں کدی امی جی دے پیر چومے بغیر میں کروں کدی باہر نہیں سکتا جنی دیر ابو جی حیات سن اللہ نے منہ توفیق دیتی لوگ بھی نہ دیا تو سن دے چھوڑنے میں اپنے ابو جی تھا اللہ نے توفیق دیتی لوگ پینا دیا جوتیاں چھوڑ دیں چکنی چاہیے ٹھیک ہے میں اپنے ابو جی دی جوتی چھوڑ دوں رنگ 40 سال 41 سال جڑی جا کے لوگوں 60 60 سال 65 سال عزت شہرت مینوں مالک نے بڑی جوان دی لیکن کی ماں تے اللہ تعالی زمانے دی بادشاہ لیکن انا پانچ کرنا سونا کر کے پورا اتھے بھی نبی علیہ السلام دا نام اتھے بھی آپ دا نام اتھے بھی سونا کر کے لہرا وہ چلے آپ پیسے کی کہ اللہ نے نام مننا لے پتہ دنیا دا سب امیر ترین بندہ کون ایلون ماسک صحیح اللہ نے اینا نام پسند ہے سانو آرڈر ہے تو نماز پورا قرآن پڑھ چھڑ تیری نماز کوئی جن دے تو اے نہیں آکھنا غیر المغضوب علیہم لونا دے رستے تے نہ چلائیں جنہاں تے تیرا غضب کون نے مغضوب یہودی غیر المغضوب علیہم ولا الضالین اور لونا دے رستے تے جڑے گمراہ کون نے ایک واری کہن دے ہے دوسری واری پیسے اینے دے گڑے کہ دنیا دا پہلا امیر ترین دنیا دا تیسرا امیر ترین آدمی مکیش امبانی کافر دنیا دا پنجواں امیر ترین آدمی بل گیٹس کہندا دعا کرو گے اسی اینا جے نہ ہو جائی اینے اللہ نو انہوں اینے دیتے پہلا انہوں اینے دیتے تیسرا انہوں اینے دیتے پنجواں میں بڑی دیر لگی سوچیا ایک باری کہن دے انہاں دے رستے تے نہ چلائیں تینوں اینے نہ پسند تے پیسے اینے ڈیر دے چھڑے پھر کرم ہوا رحمت ہوئی سینہ کشادہ فضل ہوا وہ تان دیتے تاکہ ہم ابدی ویکھ لیں پیسے تے اسی نہ منن والے ٹھیر دیتے انہوں تھوڑا جہا پیراں تے پار پاؤ تہاڈے لیے اور بڑا کچھ رکھے لیکن پیراں تے پار پائے جڑا کیڑا ٹویا میرے جو ٹوئی جا تو کہ حضرت ہے محفل سننے دا مقصد سی بچے آئے نے کچھ سکھ کے جاتے لیکن اسی کی گیتا محفل دے کوئی پیسے سٹن دے کوئی چکن دے کوئی گرن دے کوئی لین دے انہوں نے دیکھا مصباحی صاحب ہی ایسے کام لگے ہیں کون سکھائے دے کام سی کچھ سوچ لے کے جاتے اسی حضرت ہے نہ کھیڑنا چکا اسی سارا کچھ چوک کے سٹیجاں تے لے انہاں کس طرح وہ ویکھدے نے کہ مصباحی صاحب آپ ہی ایسے کمے لگے کیڑا امت نو نہ ٹویا جو باہر کڈے گا مجھے وہ اقبال یاد آتا ہے بات یہ دور اپنے براہیم یہ دور اپنے براہیم کی تلاش سنم کدا ہے جہاں لا الہ الا وما علینا الا البلاغ
حضرت سکھائے گا میں ایک باری فسی بھی لنگی کرم ہویا مالک اللہ نے سونا مرشد سونا رنگا میں حضرت گیا محمد علی اللہ نے بھی تھا تے مسجد چل رہی تنہا پانچ جی ول گیا خرچے ول میرا دل نہ کیتا کہ میں جا کے کمیٹی نو آکھاں کہ تنہا بتا میں حضرت صاحب کی بات میں جناب وظیفہ فرمان لگے مولوی خیر ہے تسی وظیفہ جناب محمد علی بھی آ گئے میں مسجد والے نہیں کہنے پہ اخراجات پر تھی کو وظیفہ دسو کو پیسے فرمان لگے مولوی جی تانوں کنے کیا وظیفہ پڑھن دا پیسے میں حضور کتاباں جے پڑھی پھر میں بزرگاں نے تاں لہے نے تو کسی آر لگا باقی رب دا نام صابن دی طرح ہے میل لاندا ہے میل چاڑدا نہیں کوئی پھر بھی گل عرض کیتی میں حضور مینوں میل شیل دا نہیں پتہ وظیفہ پیسے چاہیے فرمان لگے مولوی جی 2 رکعت نماز چراغ چاشت پڑھ کے سر سجدے چ رکھ کے 121 واری پڑھنا یا اللہ یا اللہ وظیفہ لب گیا میں بڑا میں بہ گیا جس ٹائم میں اجازت لے کے جان لگا نا تو میں ہاتھ چھوڑا ہاتھ چھڑایا تو میرا ہاتھ پڑ گیا مجھے فرمان لگے مولوی جی وظیفہ پڑھی ہو لیکن مسجد نہ پڑھی ہو میں جناب مسجد کیوں نہ پڑھتا فرمان لگے وہ کار میں انہوں چھڑ کے وہ منگنا جڑا سارے وہ تو نہ پسند ہے بلکہ ان کے حالات ہیں خراب نہیں نہ بچارے ایک بہتر سے کہنا تارا پر میں کہنا تارا اب بھی دنیا کا بھوکا ان کے حضرت ایسے ایسے وظیفے بھی مارکیٹ چنے محبوب قدموں محبوب ٹک ٹاک پری انسٹاگرام پری فیس بک پری محبوب یہ بھی وظیفہ ہے بیچتے تھے دوائے درد دل وہ دکان اپنی بڑھا دی اور میں حیران ہاں انہاں تے بھی اور حیران ہاں میں اپنے تے وظیفے دا عنوان کی ہے محبوب یار یہ کیڑا محبوب ہے جڑا قدماں چ ہویا محبوب نو کون قدماں چ پاتا بندہ مر نہ جائے اس پہلے کہ محبوب دی جگہ تے ہے یہ کیڑا محبوب ہے جڑا قدماں چ یہ کیڑا محبوب ہے جنوں تو قدماں چ لینا چاہیے اس لیے وظیفے کا عنوان بتا رہا ہے کہ دال چ کالا نہیں دال ساری کالی ہے دال ساری کالی مولانا روم سے کسی نے پوچھا تھا کہ حضور محبوب کی تعریف فرمایا اپنا سر لا کے پیراں چ رکھن تیرا دل کرے چلے آج کل محبوب کی ہے محبوب اس لیے تو میاں صاحب کہتے ہیں اتھے اللہ کاما رنگ لے اتھے اللہ کاما رنگ لے تے بن بن پہندے ویکھ کے تے تک کے ہاتھ پھڑی مت میں رکو آج امت کا کوئی غصہ نہیں اللہ ہمارے حال پہ رحم کرے اور اللہ ہم سب کو دین مبین کے اللہ ہم سب کو دین مبین کی اس لیے پتر لبو دعا کرو کوئی سونا رب دا ولی لبے کوئی سونے تے سواگا پتر جے نہیں لبدا تے پھر دو تکار ہے انہاں دے اور پھر انہاں دے صدقے اللہ تے کسے اپنے کسے دوست دا بھی ساتھ ماں پیو دی خدمت نے اتنے رنگ لائے یہ نہیں کدی ہویا کسی مزار کو لنگے ہو تھوڑا نے شفقت نہ کی خوب انہاں دی خدمت خوب ہے اور پھر انہاں دی خدمت دے صدقے
اللہ تینوں پھر اپنے دوستوں کا ساتھ بھی عطا اور کوئی دوست لب گیا تو پھر پیر کا کام ہی ہے تربیت. پیر کا کام کیا ہے؟ لیکن وہ کیونکہ وہ شعر بھی ہم نے ان کو سنا دیا نا کہ وہ میں لجپالاں دے لڑ لگی تے میرے تو غم پرے رہے. انہوں سارے کہتے ہیں کہ پیر ایندا ہوئے کہ غم پرے پرے رہے. میں اللہ نال عرض کی تھی سونے اللہ نال بھی پیار ہو گیا. پھر میں جو پھر اللہ نال بھی ہو گیا پھر آزمائشاں لی بھی تیار ہو جاؤ. لیکن وہ اسی انہوں سنا چھڑیا کہ جی غم میں تے صاحب بڑے میں تے آپ جی کہ جنوں ہاتھ پڑایا انہیں تہاڈا جینا آرام کر چھڑیا. پیر جی ٹھڈ پیڑ ہون رہی ہے کیوں ہوئی ہے تسی کہتے بھی یہ کام نہیں پیر جی وہ فلانا کام نہیں ہو رہا بھائی خدا دا واسطہ جی سانوں کہڑے پاسے لگے کہنا کام پیر دا کام پیر دا کام ریگ مار پہلے صفائی کرے تو پھر اتنے عشق مصطفیٰ دا رنگ کرے. ظاہر ہے حضرت جب صفائی ہونی ہے ریگ مار بجنا تو پیڑ تے ہونی ہے نا. مرید کہندا ریگ مار لاؤ ریگ مار ریگ مار ریگ مار تے بجنا ریگ مار مرید کہندا ریگ مار. ہاں جی مومنین سیدہ عائشہ صدیقہ رضی اللہ سٹیٹس کی ہے جدو تبری لکھ دے کہ حضرت عائشہ پاک رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے خط لکھنا خط دین تے لکھنا اللہ کے محبوب کی محبوبہ اللہ کے محبوب کی عائشہ بنت ابو بکر. لیکن حضرت صاحب دوسرے پاسے اسی سارے انہوں نے پتر لیکن اولاد ہے سلمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ اتنا لاڈے مٹی عطا کی. فرمایا ام سلمہ جدو دیکھو سرخ ہو گئی ہے سمجھو میرا حسین کربلا چ. مرید کہتا ہے ریگ مار کیونکہ میں لاجپالاں دے لڑ لگی دے گا میں یہ رستہ پر ہی قرآن کہہ رہے وَلَنَبْلُوَنَّكُمْ بِشَيْءٍ مِّنَ الْخَوْفِ والثمرات. نہ وہ مرید رہے نہ وہ گلاں نہیں نہ ساڈے بڑے حضرت آخری بار میں چگاسی صاحب بھی آ گئے وہ حضرت مرید ہونا آ گئے چودھری صاحب انہوں نے فرمایا چودھری جی فقیری چودھری ایک دوجے دی ضد وہ دو تلواراں نے جڑی ایک نیام چ رہ سکدیاں پہلے فیصلہ کر لے چودھری کے مگر چودھری کے ساری جڑی برادری نہ گزر بڑی دیر فکر پھر اسی چودھری ہو گئی پھر فکر سارے اسی چودھری کی فکر. یہ کتاب ہے بزرگوں میں انہوں نے لکھی ہے سرزمین کشمیر اور گجر برادری. انہوں نے لکھا ہے کہ اس برادری تو 40,000 ولی کشمیر سے اتنا فکر تھا گجر پھر اسی چودھری ہوئے میں تے جن گجراں دے وڈے وڈے رہے میں کہ چلیے کتے کھڑی شریف دو رکعتاں دو ودیاں پڑھی تے کئی حضور چودھرا واپس تے سانوں ساڈا فکر واپس کر چھڑا. انہیں کہا جی حضور فکر ٹھیک رہ جاؤ. انہیں کہا پیر جی پتہ سنیا ہے کچھ سبق ملتا ہے مرید ہوں تو بعد اور میں سبق سویرے دے رات ہوئی فجر پیرا نہ پڑھی ذکر اذکار کیتا لنگر کھادا تو پہ بہ گئی. پیر آئے پھر آگے کہتا پیرو سبق اور میں بیت توپ سیکھ دوں دس وہ چوڑی آئی گا
ਜਾਂਦੇ ਆ ਥੋੜੀ ਨਾ ਚੌਧਰੀ ਤੇ ਸੁਣਨੇ ਦੇਖ ਲਈ ਚੌਧਰੀ ਦੇ ਡਿੱਗਾ ਚੌਧਰੀ ਉੱਠ ਕੇ ਪੈ ਗਿਆ ਚੌੜੀ ਤੇਰੀ ਹੈ ਤੇ ਤੇਰੀ ਉਹ ਤੇ ਤੇਰਾ ਹੈ ਤੇ ਤੇਰਾ ਉਹਨੇ ਫਰਮਾਇਆ ਚੌਧਰੀ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਕੰਮ ਹੋਵੇਗਾ ਸਭਾਈਓ ਰੇਗ ਮਾਰ ਵਾਹ ਹੀ ਮਾਰ ਰੇਗ ਮਾਰ ਵਾਹ ਹੀ ਮਾਰ ਚੌਧਰੀ ਹੋਰਾਂ ਨੇ ਫੇਰ ਅਰਜ਼ ਕੀਤੀ ਪੀਰ ਜੀ ਸਬਕ ਫਰਮਾਇਆ ਚੌਧਰੀ ਥੈਲਾ ਲਓ ਤੇ ਜਾਓ ਸਾਰੇ ਪਿੰਡੋਂ ਮੰਗ ਕੇ ਲਓ अपना पिंड सी गए किसी ने जेब नहीं कर राती चौधरी होरी बोरी भर के अगले दिन फरमाया नाल दा पिंड जूं जूं पिंड दूर हुंदा गया तू फिर रेग मार बजना इन्होंने आख्या ही जो मर्जी कोई आखे ना गाल कढ़नी है ना तत्ता बोलना है ना उच्चा बोलना है ना तत्ता बोलना है आप दोस्तों से गुजारिश है सारे बैठ जाए मैंने किबला डॉक्टर साहब से गुजारिश की थी और उन्होंने शफकत फरमाई कि किबला आसी साहब आ जाएंगे तो फिर मैं स्टेज से उतरूं ताकि महफिल का माहौल ख़राब ना हो। सारे बैठ जाएं अब सारे दोस्त बैठ जाएं जिनका इंतज़ार था वो आ गए हैं। बैठ जाएं। मुल्क पाकिस्तान के मसरूफ़ तरीन आलम दीन जनाब हज़रत अल्लामा मौलाना हाफिज़ मोहम्मद इमरान आशी साहब, मैंने डॉक्टर साहब जाने लगे थे, मैंने डॉक्टर साहब से रिक्वेस्ट की है कि आशी साहब जब तक ना आए तो उन्होंने शफकत फरमाई सिर्फ इसलिए कि डॉक्टर आशी साहब एक माहौल है हमारे चौधरी शाह साहब। बैठ जाए भाई, सारे बैठ जाए मेहरबानी फरमाए, सारे बैठ जाए। डॉक्टर साहब अभी बात पूरी करेंगे तो मैं उनसे गुजारिश अभी की है तो वो बात माइक फिर छोड़ेंगे। सारे बैठ जाए, आप बड़े सुकून से बैठ जाए। भाईजान बह जाओ, हजरत थोड़ी जफी पवाने आसी साहब ना बाद चो बह जाओ, सारे बैठ जाए। शायद भाई दोस्तों भाईजान तुसी भी तशरीफ रखो सारे, मेहरबानी जेड़े बाहर खड़े ने वो भी अंदर आ जाओ, सारे जेड़े खड़े ने बैठ जाओ। डॉक्टर साहब ज़ाती तौर पे आपका शुक्रिया स्पेशल। आज मैंने ये शायद भाई ना बड़ी परेशानी के आलम में भाग दौड़, लेकिन आप तो बड़े लोग हैं, बड़े ऐसे नहीं बनते ज़र वाले बड़े बनते हैं। तो अल्लाह आपके दारैन की खुशियाँ दे। आसी साहब अल्लाह आपको और मसूद रखे। महीना रहे कुमार बजे याद रहे। दूसरा जो दूर होता गया लोगों ने बातें करनी, रेग मार बजना बड़ा औखा रेग मार। महीना लंघिया वो बैठा था, फिर आई उनका सूट बना की महीने बाद की नहीं उन्हें सुटिया, फिर उठ के पै गए। लेकिन पहले वाली ताड़ तोड़ कर्म कट, लेकिन ये भी है फिर महीना मंगाया, फिर सटाया, फिर चौधरी होरी पै गए। लेकिन पहले वाली फिर महीना मंगाया, वो कपड़े शपड़े माया शाया काटन शाटन पाट गई सी, फिर बैठे सन 4 महीने पूरे हो गए सन। फिर मैं फिर उन्हें फिर सुटिया, चौधरी होरी वेख के कहने का सारा मेरे थे सुट दे सारा मेरे ते सफाई हुई हम तेरे ते इश्क मुहम्मद का रंग करांगे। लेकिन मुरीद कहता रेग मार मारो तो रेग मार दे बजना, अगर रेग मार तो बगैर काम होना। अल्लाह हम सब पे रहम करे, किबला तशरीफ ले आए। अल्लाह बड़ा मेरे आले सुन्नत का हुस्न है, अल्लाह इस हुस्न में और इजाफा फरमाए। सुनम बोलते हैं कोई लहना नहीं, बोलते हैं दिलों के तार छेड़ते हैं। अल्लाह इनके इल्म फजल बरकतें दे। मुझे हजरत ने कहा हक बन देना आपका ही, आप जा भी सकते थे लेकिन आप देखा महफिल का माहौल डिस्टर्ब होगा तो इतनी मेहनत की है तो आपने आला ज़र्फ़ी दिखा। अल्लाह सलामत रखे। उधर बैठे